نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة النحل ركوع نمبر 5 آية نمبر 35 وقال الذين اور کہا ان لوگوں نے جو یا جنہوں نے اشرکو شرک کیا لو شاء اللہ اگر چاہتا اللہ ما عبادنا نہیں عبادت کرتے ہم نہیں عبادت یا نہیں بندگی کرتے ہم مدونہی سے سوائے یا سے علاوہ اس کے من دونہی سے سوائے یا علاوہ اس کے من شئین کسی چیز کی نحنو ہم ولا آباؤنا اور نہ باپ دادا ہمارے ولا حرمنا اور نہ حرام کرتے ہم من دونہی من شئی سے سوائے یا علاوہ اس کے کوئی بھی چیز یا کسی بھی چیز کو قذالکا اسی طرح فعلا کیا اللذینہ ان لوگوں کو ان لوگوں نے جنہوں نے یا ان لوگوں نے جو من قبلہم پہلے سے ان کے فَحَلْ بَسْ كِيَا عَلَى الرَّسُولِ اوپر رسولوں کے إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ مگر پہنچا دینا کُلَّمْ كُلَّا وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً بَعَثْنَا بھیجا ہم نے اٹھا کھڑا کیا ہم نے فی کل امت بیچ ہر ایک امت کے بیچ ہر ایک گروہ کے رسولن رسول ان اعبدوا اللہ یہ کہ تم عبادت کرو یہ کہ تم عبادت کرو اللہ کی واجتنبو اور پہلو تہی کرو جیم نون با پہلو کو کہتے ہیں اپنا پہلو بچاؤ الگ رہو اجتناب کرو پرہیز کرو الطاغوت طاغوت سے فمنہم پس ان میں سے من ہدا اللہ کچھ کو ہدایت دے دی اللہ نے وَمِنْهُمْ اور ان میں سے مَنْ حَقَّتَ لَيْهِ الظَّلَالَ کچھ پر حق ہو گئی ان پر گمراہی مَنْ کچھ یا کسی یا جو حقت حق ہو گئی عَلَيْهِ اوپر اس کے الظَّلَالَ تو گمراہی فَسِيرُ پس سیر کرو چلو پھرو فِي الْأَرْضِ زمین میں فَانْظُرُوا پس دیکھو کیفَ کَانَ عَاقِبَةُ الْمُقَذِّبِينَ کس طرح وہ ہوا کیفَ کس طرح کانا وہ تھا عاقبتُ انجام الْمُقَذِّبِينَ سارے کے سارے جھٹلانے والوں کا انتحرس اگر تم حرص کرتے ہو اگر تم شوق رکھتے ہو اگر تم حریص ہو عَلَى هُدَاهُمْ اوپر ان کی ہدایت کے فَإِنَّ اللَّهَ بس بے شک اللہ لا يَهْدِ نہیں وہ ہدایت دیتا مَنْ يُضِلُّ جسے وہ بھٹکا دے وَمَا لَهُم مِّن نَاصِرِينَ اور نہیں واسطے ان کے کوئی مدد کرنے والا کوئی مددگار ناصر نون صاد را وَأَقْسِمُوا اور وہ قسمیں کھاتے ہیں
بِاللَّهِ سَاتھ اللہ کے جَاہْدَ اَيْمَانِهِمْ پُخْتَا پَكِّی قَسْمِ ان کی لَا يَبْعَسُ اللَّهُ نہیں وہ دوبارہ اٹھا کھڑا کرے گا اللہ نہیں وہ اٹھا کھڑا کرے گا اللہ مَنْ يَمُوتُ جو وہ مر جائے گا یعنی وہ قسمیں کھا کھا کر کہتے ہیں کہ اللہ مردوں کو زندہ نہیں کرے گا بلا کیوں نہیں ایک مطلب ہوتا ہے کیوں نہیں اور دوسرا مطلب ہوتا ہے بلکہ وعدن علیہ حقا وعدن ایک وعدہ ہے علیہ اوپر اس کے حقا سچا ولیکن اور لیکن اکثر الناس اکثر لوگ لا یعلمون نہیں وہ جانتے لِيُبَيِّنَ لَهُمْ تاکہ وہ بیان کر دے تاکہ وہ ظاہر کر دے تاکہ وہ واضح کر دے واسطے ان کے الَّذِي وہ جو يَحْتَلِفُونَ وہ اختلاف کرتے ہیں يَحْتَلِفُونَ وہ ایک دوسرے میں وہ باہمی طور پر اختلاف کرتے ہیں فیہی اس میں وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ قَفَرُوا وَا اور لی تاکہ یعلمہ وہ جان لے اور تاکہ وہ جان لے الَّذِينَ ان لوگوں کو جو قَفَرُوا جنہوں نے کفر کیا اَنَّهُمْ کہ بے شک وہ كَانُكَاذِبِينَ وہ ہیں جھوٹ بولنے والے انما بے شک صرف انما بے شک صرف قولنا بات ہماری لشیئن واسطے کسی چیز کے اذا جب ارادناہ ارادہ کرتے ہیں ہم اس کا بے شک صرف بات ہماری البتہ کسی چیز کے لیے اذا جب ارادنا ارادہ کرتے ہیں ہم اس کا ان نقولا یہ کہ ہم کہتے ہیں لہو واسطے اس کے کن ہو جا فیکون پس وہ ہو جاتا ہے والذین ہاجروا فی اللہ وا اور الذین وہ لوگ جو ہاجروا ہجرت کرتے ہیں انہوں نے ہجرت کی فی اللہ بیچ اللہ کی راہ میں مِم بَعْدِ سے بعد مَا جو ظُلِمُوا وہ ظلم کیے گئے ظُلِمُوا وہ ظلم کیے گئے لَنُبَوِّيَنَّهُمْ البتہ ضرور ہم ٹھکانہ دیں گے ان کو پہلا نون ہم کے لیے اور لام اور نون مشدد تاکید کے لیے البتہ ضرور ہم ٹھکانہ دیں گے ان کو فی دنیا میں حسنہ اچھا یعنی جو ظلم کی وجہ سے لوگ ہجرت کرتے ہیں نقل مکانی کریں گے تو اللہ وعدہ کر رہے ایک جگہ چھوڑو گے تو میں تمہیں سے بہتر جگہ دے دوں گا وَلَا أَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ وَا اور لَأَجْرُ البتہ اجر بدلہ آخِرَةِ آخرت کا اکبرو زیادہ بڑا ہے لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ کاش وہ ہوتے یعلمون وہ جانتے ہجرت کیسے ہوتی ہے الَّذِينَ صَوْبَرُوا وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ اور اوپر ان کے رب کے وہ توکل کرتے ہیں وہ بھروسہ کرتے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَا اور نہیں بھیجا ہم نے مِن قَبْلِكَ پہلے سے آپ کے إِلَّا مَگر رجالن کچھ مرد
آدمی نوحی الیہم ہم وحی کرتے ہیں طرف ان کے فَسَلُوا أَحْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ فَسَلُوا پس تم سوال کرو پس تم پوچھو احلا احلا ذکری ذکر والوں سے اس سے مراد کون ہے اہل کتاب احلا ذکری ذکر والوں سے یعنی وہ لوگ جن کے پاس پہلے ذکر یعنی آسمانی کتابیں موجود ہیں ان کنتم اگر ہو تم تعلمون نہیں تم جانتے لا نہیں تعلمون تم جانتے بالبینات والزبر سات روشن نشانیوں کے اور زبر اور کتابوں کے صحیفوں کے وَأَنزَلْنَا اور اتارا ہم نے الیک ذکرا طرف آپ کے بھی ذکر الیک طرف آپ کے طرف تیرے الذکرا نصیحت ذکر کیوں اتارا لِتُبَيِّنَ لِلنَّاس تاکہ آپ بیان کریں تاکہ آپ بیان کریں ظاہر کریں واضح کریں لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ جو اتارا گیا جو نازل کیا گیا طرف ان کے وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ اور تاکہ وہ یا شاید وہ غور کریں فکر کریں افا آمنا کیا بس امن میں آ گئے ہیں کیا بس امن میں آ گئے ہیں کیا بس بے خوف ہو گئے ہیں الذین مکروا السیئات وہ لوگ جنہوں نے چالیں چلی ہیں بری الذین وہ لوگ جنہوں نے مکروا چالیں چلی ہیں السیئات بری ایخسف اللہ بہم الارض یہ کہ وہ حوسین فا دھسا دینا یہ کہ وہ دھسا دے گا ایاخ صفا یہ کہ وہ دھسا دے گا بہم ساتھ ان کے الارض زمین میں او یاتیہم العذاب یا وہ لے آئے گا پاس ان کے عذاب حمزہ تا یا وہ لے آئے گا پاس ان کے عذاب من حیث لا یشعرون سے جہاں نہیں وہ جانتے او یا خزہم وہ پکڑ لے گا ان کو یا وہ پکڑ لے گا ان کو خو ذال واو فی تقلبہم بیچ الٹ پلٹ ہونے میں ان کے قوف لامبا دل کو کہتے ہیں قلب قلب کیوں کہتے ہیں کیونکہ دل الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے دل بدلتا رہتا ہے دل ہی تو ہے نا قوف لام با الٹ پلٹ ہونا بڑھنا گھٹنا پھرنا پلٹنا یا وہ پکڑ لے ان کو بیت ان کی چلت پھرت میں فما ہم بمعجزین پس نہیں وہ ساتھ عاجز کرنے والے او یا خزہم یا وہ پکڑ لے ان کو الا تخوف اوپر خوف میں یعنی ان کو پہلے اس بات کا دھڑکا لگا ہو خوف ہو ڈر ہو اور اس ڈر کی حالت میں ان کو پکڑ لے فَإِنَّ رَبَّكُمْ پس بے شک رب تمہارا لَرَعُوفُ الرَّحِيمُ البتہ مہربان نرمی کرنے والا رحم کرنے والا ہے اَوَلَمْ يَرَوْا کیا اور نہیں وہ دیکھتے اِلَا طرف مَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْئِن جو بنایا اللہ نے کچھ بھی کیا اور نہیں وہ دیکھتے طرف جو بنایا ہے اللہ نے کچھ بھی کسی بھی چیز میں سے یا تفیعو وہ گرتے رہتے ہیں وہ ڈھلکتے رہتے ہیں وہ ڈھلکتے ہیں وہ گرتے ہیں جا پڑتے ہیں ظلالہو سائے اس کے اَنِ الْيَمِينِ وَالشِّمَالِ دائیں اور بائیں سُجَّدَ لِلَّهِ سجدہ کرتے ہوئے واسطے اللہ کے سُجَّدِن سجدہ ریس ہوتے ہوئے سجدہ کرتے ہوئے لِلَّهِ واسطے اللہ کے
وَهُمْ دَاخِرُونَ اور وہ جھکتے ہیں. دال خو را دخرا جھکنا, ٹو بینڈ ٹو باؤ, جھکنا گرنا. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اور واسطے اللہ کے, وا اور للہ واسطے اللہ کے, یسجدو وہ سجدہ کرتے ہیں, وہ سجدہ کرتا ہے, سوری واحد میں آ رہا ہے, مَا فِي السَّمَاوَاتِ جو بیچ آسمانوں میں, وَمَا فِي الْأَرْضِ اور جو بیچ زمین میں, من دابتوں چوپایوں میں سے, جانوروں میں سے, والملائکۃ اور فرشتے, وہم لا یستکبرون اور وہ لا نہیں, یستکبرون وہ تکبر کرتے, بڑا بننے کی کوشش کرتے, یخافون ربہم وہ ڈرتے ہیں, وہ خوف کرتے ہیں ان کے رب سے, من فوقہم سے اوپر ان کے, یا جو اوپر ان کے, وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ وَا اور يَفْعَلُونَ وہ کرتے ہیں, مَا جو يُؤْمَرُونَ وہ حکم دیتے ہیں, نہیں وہ حکم دیے جاتے ہیں, حمزہ میم را وہ حکم دیے جاتے ہیں. وقال اللہ اور کہا اللہ نے, لا تتخذوا نہ تم پکڑو نہ تم بناؤ, نہ تم پکڑو نہ تم بناؤ, الہین اثنین دو معبود, دو الہین دو معبود, اثنین دو, انما ہوا الہ واحد بے شک صرف معبود ایک ہے, فَإِيَّا فَرْهَبُونِ فَا پَسْ اِيَّا صرف یا مجھ سے, فَرْهَبُونِ فا کا مطلب پس, روحابا ڈرنا خوف کرنا. راہب کون ہوتا ہے؟ جو دنیا سے ڈر جاتا ہے. رہبانیت کیا ہے؟ دنیا کے ڈر سے دنیا کو چھوڑ دینا. فرحبونی پس تم ڈرو مجھ سے, وَلَهُمَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اور واسطے اس کے ہے جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور زمینوں کے, اور زمین کے, وَلَهُ الدِّينُ اور واسطے اس کے ہے دین, وَاسِبَ خالص پہنچنے والا, خالص پیور, افغیر اللہ تتقون کیا پس سوائے اللہ کے تم تقویٰ کرتے ہو ڈرتے ہو. وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَتٍ وَا اور مَا کیا ہے, بِكُم ساتھ تمہارے, یعنی تمہیں کیا پرابلم ہے, کیا مسئلہ ہے, وَمَا بِكُم اور کیا ہے ساتھ تمہارے, من نعمتن نعمت میں سے, فمن اللہ پس اللہ سے, ثم پھر, اذا جب, مسکم الضر چھوتی ہے تم کو, مس کرتی ہے تم کو, پہنچتی ہے تم کو تکلیف, فالیہ تجارون پس طرف اس کے تم روتے ہو, چیختے ہو, فریاد رسی کرتے ہو. اس میں نہیں ساتھ تمہارے کوئی نعمت اللہ سے یوں بھی ترجمہ ہو سکتا ہے. ثم اذا پھر, اذا جب, کشفا وہ کھول دیتا ہے, الضر دور کر دیتا ہے, ہٹا دیتا ہے, کھول دیتا ہے تکلیف کو, ضرر کو, عنکم تم سے, اذا فریقم منکم بربہم یشرکون تب ایک فریق, تب ایک گروہ
منکم تم سے بربہم ساتھ ان کے رب کے یشرکون وہ شرک کرتے ہیں لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ تاکہ وہ کفر کریں اور یہاں پر کفر کا با محاورہ مطلب نشکری بھی ہو سکتا ہے تاکہ وہ کفر کریں تاکہ وہ کفر کریں تاکہ وہ نشکری کریں تاکہ وہ کفران نعمت کریں بِمَا ساتھ جو آتَيْنَاهُمْ دیا ہم نے ان کو فَتَمَتَّعُوا بس فائدہ اٹھا لو مزے کر لو فائدہ اٹھا لو فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ بس ان قریب تم جان لو گے وَيَجْعَلُونَ اور وہ بناتے ہیں جیم عین لام بنانا اور وہ بناتے ہیں لما واسطے جو لا یعلمون نہیں وہ جانتے نصیباً کچھ حصے نون صاد با مما سے جو رزقناہم رزق دیا نا ہم نے ہم ان کو اور وہ بنا لیتے ہیں یا انہوں نے بنا لیے ہیں واسطے جو نہیں وہ جانتے کچھ حصے سے جو رزق دیا ہم نے ان کو واللہ قسم ہے اللہ کی عربوں کا طریقہ واللہ تاللہ قسم ہے اللہ کی لَتُسْأَلُنَّا البتہ تم ضرور سوال کیے جاؤ گے البتہ اور ضرور کہاں سے آ رہا ہے لام اور شدد سے تا سے تم سین حمزہ لام اور تا کی پیش تم سوال کرو گے نہیں سوال کیے جاؤ گے عَمَّا سے جو قُنْتُمْ تھے تم تفترون تم افترا کرتے تم جھوٹ بہتان باندھتے وَيَجْعَلُونَ اور وہ بناتے ہیں لِلَّهِ الْبَنَاتِ واسطے اللہ کے بیٹیاں سبحانہو پاکے وہ اس سے وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ اور واسطے ان کے ہیں جو وہ چاہتے ہیں اور وہ بناتے ہیں واسطے اللہ کے بیٹیاں اور واسطے ان کے جو وہ چاہتے ہیں وَا اور اِذَا جَبْ بُشِّرَا خوشخبری دی جاتی ہے بشارت دی جاتی ہے احدہم ان میں سے کسی ایک کو بالانسا ساتھ مونس کی ساتھ بیٹی کی ظل وجہہو تو کیا ہو جاتا ہے چھا جاتی ہے اس کے چہرے پر ظل لام لام چھا جاتی ہے اس کے چہرے پر مسودن سیاہی چھا جاتی ہے اس کے چہرے پر سیاہی وَهُوَ قَزِيم اور وہ پی جاتا ہے پی جاتا ہے قاف زود میم سانس کی نالی کو کہتے ہیں قازم سانس کی نالی کو دبانے والا اور اگر ہم اناٹمی دیکھیں تو سانس کی نالی کب دبتی ہے جب انسان پانی پیتا ہے تو سانس کی نالی بند ہو جاتی ہے قازم سانس کی نالی کو دبانے والا گویا پینے والا اور وہ پی جاننے والے یتوارا وارا حمزہ چھپنا پوشیدہ ہونا پیچھے ہو جانا میوارا اظہورہم پیچھے پڑھا ہے ہم نے وہ چھپتا پھرتا ہے وہ چھپنے کی کوشش کرتا ہے وہ پیچھے جانے کی پوشیدہ ہونے کی کوشش کرتا ہے من القومی قوم سے یعنی جس کو بیٹی کی خبر ملی ہے پہلے تو اس کے چہرے کے اوپر سیاہی چھا جاتی ہے اور پھر وہ لوگوں سے چھپتا پھرتا ہے منسوئی برائی سے بدحالی سے ما بشرا بھی جو وہ خبر دیا گیا ساتھ اس کے آیمسکہ
کیا وہ تھامے رکھے اس کو میم سین کاف؟ کیا وہ تھامے رکھے، لیے رکھے، پکڑے رکھے اس کو؟ اعلی ہونن، اوپر رسوائی کے، اوپر کسی ذلت کے؟ ام یا، یعنی دو آپشن سوچتا ہے کہ میں بیٹی کو لیے رکھوں، پکڑے رکھوں، ام یا دسہ فی التراب، یا وہ دبا دے اس کو، یا وہ دبا دے اس کو بیچ مٹی کے. استغفر اللہ. اللہ نے فرمایا الا خبردار، سا اما یحکمون، برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں. یعنی وہ جو بیٹیوں کو زندہ درگور کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں، برا فیصلہ کرتے ہیں. للذین لا یؤمنون بالآخرۃ مثل السوء، واسطے ان لوگوں کے جو، واسطے یا لیے ان لوگوں کے جو، یا جنہوں نے، لا یؤمنون بالآخرۃ، وہ آخرت پر ایمان نہیں لاتے، مثل السوء، مثال ہے بری. وللہ المثل الاعلى، اور واسطے اللہ کی مثال ہے بلند. وہو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست حکمت والا ہے. ولو یؤاخذ اللہ، اور اگر وہ مواخذہ کر لے اللہ، اگر وہ پکڑ لے اللہ، الناس، لوگوں کو، بِظُلْمِهِمْ، ساتھ ان کے ظلم کے، مَا تَارَكَ عَلَيْهَا مِن دَابَّةٍ، نہیں وہ چھوڑے، مَا نہیں، تَارَكَ وہ چھوڑے گا، عَلَيْهَا اوپر اس کے، کس کے؟ زمین کے، کوئی بھی چوپایا، کسی بھی جاندار کو. اگر وہ پکڑ لے اللہ لوگوں کو، ساتھ ان کے ظلم کے، نہیں وہ چھوڑے گا اوپر اس کے کوئی بھی جاندار، کوئی بھی زیرو. ولیکن، اور لیکن، یؤخرہم الی اجل مسمی، وہ مہلت دیتا ہے، وہ تاخیر کرتا ہے، وہ تاخیر کرتا ہے، وہ مہلت دیتا ہے ان کو طرف ایک میعاد مقررہ. فائزہ، پس تب، اجلہم، میعاد ان کی، لا یستاخرونا، نہیں وہ تاخیر کیے جائیں گے، نہیں وہ مہلت دیے جائیں گے، ساعتن، ایک گھڑی، ولا یستقدمون، اور نہ وہ تقدیم ہوگی، یعنی وہ نہ تاخیر ہوگی اور نہ تقدیم ہوگی. ان کی میعاد میں نہ تاخیر ہوگی اور نہ تقدیم ہوگی، نہ وہ لیٹ ہوگا اور نہ وہ پہلے ہوگا. وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ، وَيَجْعَلُونَ، اور وہ بناتے ہیں، لِلَّهِ، واسطے اللہ کے، مَا يَكْرَهُونَ، جو وہ، کافراہا، کراہا کا مطلب ناپسند کرنا، مکروہ بھی اسی سے ہے، جو وہ ناپسند کرتے ہیں. وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمْ، تَصِفُ، اور وہ تصنیف کرتی ہیں، وہ بناتی ہیں، وہ گھڑتی ہیں، وہ تصنیف کرتی ہیں، مونس کا فعل ہے نا، تا سے آ رہا ہے، اور وہ تصنیف کرتی ہیں، بناتی ہیں زبانیں ان کی، الکذبہ، جھوٹ، اَنَّ لَحُمُ الْحُسْنَى، کہ بے شک واسطے ان کے بھلائی ہے. یعنی ساری باتیں اللہ کے لیے ناپسندیدہ کر کے کہتے ہیں کہ ہمیں تو بھلائیاں ہی ملیں گی. اللہ نے فرمایا لا جرم ان لہم النار، لا جرم، نہیں کوئی شک، نہیں شک، نہیں ڈاؤٹ، انا، کہ بے شک، لہم، واسطے ان کے، النار، آگ ہے. وانہم، اور کہ بے شک وہ، مفرتون، وہ پہنچائے جائیں گے، پہنچائے جانے والے ہیں، فاراتوا، کمینہ کیے جانے والے، پہنچائے جانے والے، ٹھکانے لگائے جانے والے. تاللہ، قسم ہے اللہ کی، تاللہ، قسم ہے اللہ کی، لقد ارسلنا، البتہ یقیناً بھیجا ہم نے، الی امم، طرف گروہوں کے، طرف قوموں کے،
من قبلکا آپ سے پہلے فَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ وَأَعْمَالَهُمْ فَا پَس زَيَّنَا مزین کر دیا خوشنما کر دیا خوبصورت بنا دیئے لَهُمْ فَاسْتِ ان کے الشَّيْطَانُ شَيْطَان نے اَعْمَالَهُمْ عَمَلُ ان کے فَهُوَا پَس وہ کون شیطان وَلِيُّهُمْ الْيَوْمَ ولی ہوگا دوست ہوگا ان کا آج کے دن وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ اور واسطے ان کے عذاب ہے دردناک وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابَ اور نہیں اتارا ہم نے اوپر آپ کی کتاب وَا اور مَا نہیں انزلنا اتارا ہم نے عَلَيْكَ اوپر آپ کے الْكِتَابَ کتاب إِلَّا مَگر لِتُبَيَّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا تاکہ آپ ظاہر کر دیں آپ بیان کر دیں آپ واضح کر دیں لَهُمْ واسطے ان کے الَّذِي وہ جو اختلفو انہوں نے اختلاف کیا وہ ڈیفر کرتے ہیں فی ہی اس میں وَحُدًا اور ایک ہدایت وَرَحْمَتًا اور ایک رحمت لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ واسطے اس قوم کے وہ ایمان لاتے ہیں وَاللَّهُ اور اللہ انزلہ اس نے اتارا مِنَ السَّمَائِ آسمان سے مَاءً کچھ پانی فَآحْيَا بِهِ الْأَرْضَ پس اس نے زندہ کیا ساتھ اس کے زمین کو بَعْدَ مَوْتِهَا بعد اس کی موت کے اِنَّ فِي ذَلِكَ بے شک بیچ اس کے لَآیَتًا البتہ نشانی ہے لِقَوْمِ يَسْمَعُونَ واسطے قوم کے وہ سنتے ہیں صدق اللہ العظیم